बच्चों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। तो हमारे प्यारे बच्चों, आज हम लोग स्टार्ट कर रहा हूँ क्लास 10 उर्दू का चैप्टर नंबर 20 और 21। चैप्टर का नाम है बिजली का खम्बा और नजम बहुत आसान थी पहले। ये दो चैप्टर है और दोनों का मुसन्निफ कौन है? नदा फाजिली। कौन है? नदा फाजिली। समझ गए? तो साथियों, वीडियो को एंड तक जरूर रखना, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथियों, सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं मुसन्निफ के बारे में, नदा फाजिली, जहां से आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एग्जाम के आपके एग्जाम में जहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसको बारे में पढ़ेंगे। फिर जो आपका चैप्टर है वहां से तो सवाल ना बराबर पूछे जाते हैं, समझे? इसलिए जो चीज पढ़ना जरूरी है उसको पढ़ेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। चलो स्टार्ट करता हूँ। नदा फाजिली। नदा फाजिली जदीद दौर के मशहूर शायर। नदा फाजिली जो है जदीद कहते हैं नए दौर के मशहूर शायर। उनके पैदाइश ग्वालियर में। नदा फाजिली की जो पैदाइश कहाँ हुई? तो ग्वालियर में हुई। 1964 से 65 के दौरान उनके वालिद और वालदा और बहनें कराची यानी पाकिस्तान चले गए। अब यहाँ कई सवाल बनते हैं। नदा फाजिली किस दौर के मशहूर शायर हैं? तो वो जदीद दौर। उनकी पैदाइश कहाँ हुई? तो ग्वालियर। उसका वालिद और वालदा कब पाकिस्तान चले गए? तो 1964 से 65। आगे बढ़ता हूँ। लेकिन नदा फाजिली ने उस वक्त तालिब इल्म होने की वजह से हिंदुस्तान में ही रहने का फैसला, यानी एक तालिब इल्म था, स्टूडेंट था, ये उन्होंने डिसाइड किया कि वो हिंदुस्तान में ही रहने का फैसला किया। उन्होंने उर्दू और हिंदी में एमए तक तालीम हासिल की। यानी नदा फाजिली जो है उर्दू और हिंदी में एमए की तालीम हासिल की, शिक्षा ली। उसके बाद वह मुंबई आ गए और वो यहीं मुस्तकिल रिहायश अख्तियार करी। उसके बाद वह मुंबई आ गए, वहीं रहने लगे। शुरू में उन्होंने सहाफत का पेशा अपनाया और उर्दू हिंदी के मुख्तलिफ रिसालों के साथ कायम किया। बाद में वह फिल्म इंडस्ट्री से बतौर नगमा निगार और मुकालमा निगार वाबिस्ता। बाद में उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री से बतौर नगमा यानी गाना गाने वाला और मुकालमा निगार से वाबिस्ता हो गए। लेकिन अदब से उनका ताल्लुक हमेशा कायम रहा। नदा फाजिली ने गजलें, नज़्में और दोहे भी लिखी। यानी हर सनफ में अपनी शनाख्त बनाई, अपनी पहचान बनाई। शनाख्त है ना, पहचान बनाई। उनकी मकबूलियत की एक बड़ी वजह यह है कि उन्होंने कमजोर और पसमानिंदा तबके के मसाइल को अपनी शायरी में जगह दी। यानी कमजोर और पसमानिंदा पीछे तबके के मसाइल को अपनी शायरी में जगह दी, अपनाई। उन्होंने मुख्तलिफ मजहब का जमा होता है मजहब, और अकीदों के इशारे अपनी तख्लीकात में इस्तेमाल किए, जिससे उनकी तख्लीकी सलाहियत और जहानत का इजहार होता है। उन्होंने अपनी शायरी को इंसानी जिंदगी के आम तजुर्बात के साथ जोड़ने की कामयाब कोशिश। नदा फाजिली के चंद मशहूर शेरी मजमुआ ये है। नदा फाजिली के चंद मशहूर शेरी मजमुआ है। लफ्जों का पल, मोर नाच, आंख और खूब, ख्वाब के दरमियान, खोया हुआ शाख, शहर मेरे साथ चल और जिंदगी की तरफ। ये क्या है? नदा फाजिली की शेर मजमुआ है। आगे बढ़ता हूँ। एग्जाम में पूछे जाने वाले टॉपिक है, ये बीबीआई टॉपिक है। ये जो है आप गिरा लगाता हूँ, ये बीबीआई है। खास के क्लास 10 में तो और भी बीबीआई। शायरी के साथ उन्होंने नसर में भी अहम काम, यानी शायरी में नसर में भी वो अच्छा काम। इसमें जिनमें तनकीद और खुदनुइश शामिल है। उनके कुछ अहम नसरी किताबें मुलाकातें, तनकीद, दीवारों की बहार, सवानही नाविल है। ये दीवारों के बीच, ये सवानही नाविल है। चेहरे, ये खाका है, उसका खाके है। और दुनिया मेरे आगे, ये भी एक खाके।
یہ بھی کافی امپورٹنٹ ہے یہاں، سمجھ گئے، یہاں سے لے کر یہاں تک کافی امپورٹنٹ ہے یہ، سمجھ گئے۔ آگے بڑھتا ہوں۔ ندا فاضلی نے کئی مغربی اور مشرقی ممالک جیسے، یعنی مغرب، پچھم، مشرق، پورب اور پچھم کے کئی ملک جیسے امریکہ، یو اے ای، جرمنی، بنگلہ دیش، پاکستان، انگلینڈ اور موریشس میں ہندوستانی ادب کی نمائندگی کی۔ انہیں کئی اہم ایوارڈ سے نوازا گیا، جن میں ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ، شکھر سمان، غالب ایوارڈ، خسری ایوارڈ، یعنی اس کو کئی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ یہ کافی امپورٹنٹ ہے، یہ بھی پوائنٹ یہاں سے لے کے یہ جو پوائنٹ ہے یہاں پہ کافی امپورٹنٹ ہے، سمجھ گئے۔ آگے بڑھتا ہوں اب چیپٹر، یہ ہے آپ کا چیپٹر نمبر 20، بجلی کا کھمبا۔ چیپٹر میں کیا ہے؟ نظم: کئی سال گزر گئے اسی رہ گزر پر، کسی پیر کے ٹھنڈی چھاؤں تلے، اندھیروں میں گم سا بیٹھا ہوا۔ شاعر اس میں ماضی یعنی پیچھے زمانے کا ذکر کرتا ہے، گزرے ہوئے زمانے کا ذکر کرتا ہے کہ طویل عرصہ گزر چکا ہے جب میں اسی راستے پر ایک درخت کے ٹھنڈ چھاؤں کے نیچے خاموشی سے اپنے ہی دنیا میں غم اور تنہا بیٹھا رہا، یا اندھیروں میں غم گمس ہونے کا مطلب ذہنی سکون، خلوت پسندی، یا ایک ایسی حالت سے جہاں انسان دنیا کی بھیڑ سے دور اپنی خیالات میں مغروق ہوتا ہے۔ کئی اجنبی راہ غیروں نے مجھ کو میرا نام لے کر آواز دی، یعنی کئی اجنبی لوگ ایسے ہیں جو میرا نام لے کے آواز دی، پکارا۔ تو اس لیے شاعر کہتا ہے یہاں، اس زمانے میں جب میں وہاں تنہا بیٹھا تھا تو راستے گزرنے والے کئی انجان لوگ مجھے میرے نام سے پکارتے تھے اور مجھ سے شناسائی ظاہر کرتے تھے۔ فضاؤں میں ہلچل سی ہونے لگی، یعنی پورے فضاؤں میں کیا ہونے لگا؟ ہلچل ہونے لگا۔ ان اجنبیوں کے پکارنے اور وہاں لوگوں کے آمد رفت اور سے ارد گرد کے ماحول میں ایک ہلچل اور رونق سی پیدا، یعنی آپس میں ہلچل مچ گیا، سننے کے بعد پیدا ہو، یعنی سکوت ٹوٹ جاتی۔ مگر دوست یہ بات ہے ان دنوں کی، یہاں کہہ رہا ہے کہ میرے دوست یہ بات ہے ان دنوں کا۔ کیا کہہ رہا ہے شاعر؟ یہاں جو لکھا ہوا ہے، شاعر اپنی کسی دوست یا قاری سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ یہ قصہ اس پرانی دور کا ہے جب اس جگہ کی حالات کچھ اور تھے۔ کوئی بجلی کا کھمبا نہیں تھا مگر چاند کا نور ملا، یعنی کوئی بھی بجلی کا کھمبا نہیں تھا وہاں، لیکن وہاں کیا تھا؟ سکون تھا، روشنی تھا، سمجھے۔ اس لیے کیا کہا ہے اس نے لکھا گیا ہے، یہ اس نظم کا سب سے اہم اور مرکزی نقطہ ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اس وقت وہاں جدید دور کی علامت یعنی بجلی کا کھمبا اور اس مصنوعی روشنی موجود نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود کی سچی روشنی یعنی چاند کا نور بدہم یا میلا نہیں پڑا تھا۔ اس میں مصنوعی روشنی کے مقابلے میں قدرتی حسن و سادگی کی برتری کا طرف اشارہ ہے، یعنی اس میں قدرتی کا بھی اشارہ کیا گیا ہے۔ اب پورا ہے، یہ بہت چھوٹا چیپٹر تھا آپ کے، پورا خلاصہ اس چیپٹر میں کہا کیا گیا ہے۔ ندا فاضلی کی نظم بجلی کا کھمبا ماضی کی سادہ اور پرسکون وقت اور حال کی ترقی یافتہ لیکن بے حسی سے بھری زندگی کا موازنہ ہے۔ شاعر اپنے ماضی کے ایک لمحے کو یاد کرتا ہے، یعنی اپنے بیتی ہوئی زمانے کو یاد کرتا ہے جب وہ کسی درخت کی چھاؤں میں بیٹھا تھا۔ اس وقت ہر چیز میں سکون اور قدرتی خوبصورتی تھی۔ لوگ اجنبی ہونے کے باوجود ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے، یعنی اس زمانے میں
सुकून थी, खूबसूरती थी। लोग अजनबी थे जो किसी को नहीं पहचानते थे, वो भी दूसरे का एक दूसरे का ख्याल रखते थे और शायर को इसके नाम से बुलाते थे। माहौल पर सुकून और दिल को सुकून देने वाला था। आज वही जगह दिल बदल चुकी है। दरख्त की जगह बिजली के खंभा ने ले ली है। यानी दरख्त की जगह कौन ले ली है? बिजली के खंभा। यह खंभा तरक्की की अलामत तो है, लेकिन इंसान की ताल्लुकात और माहौल की खूबसूरती खत्म हो गई। ये खंभा तो क्या है? तरक्की की अलामत, यानी तरक्की विकसित का तो है अलामत, विकसित हो रहा है, लेकिन वह खूबसूरती, इंसानी ताल्लुकात और माहौल की खूबसूरती खत्म हो गई। पहले चांदनी रातें मीठी और रोशन हुआ करती थी, लेकिन अब हर चीज मशीनी और बेरूह हो चुकी है। यानी पहले चांदनी रातें होती थी, अब तो हर चीज क्या हो गई है? मशीनी ही हो गई है, बिजली आ गई है। शायर को अफसोस है कि तरक्की इंसान के एहसास और कुदरती खूबसूरती को माने कर दिया है। अब आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट चैप्टर है आपका नजम बहुत आसान थी। ये चैप्टर आपका 21वां चैप्टर। दोनों का मुसन्निफ सेम। नजम बहुत आसान थी। शायर कहता है कि नजम बहुत आसान थी। शायर कहता है कि माजी में शायरी या तखलीक का अमल बहुत सादा और आसान, यानी पहले के दौर में शायरी या तखलीक की बहुत सादा और आसान हुआ करता था। घर के आगे पीपल की शाखों से उछल कर, यानी घर के आगे पीपल की शाखों से उछल कर शायर के घर के पास मौजूद कुदरती माहौल, जैसे पीपल की दरख्त की शाखें, उस तखलीक का हिस्सा बनती थी। शायरी का यानी तखलीक शायरी का हिस्सा बनती थी उस टाइम। आते जाते बच्चों की बस्तियों से निकल, यानी बस्तियों से आने जाने वाले बच्चों की मासूमियत, खूबसूरत खल खलंडरापन नजम में झलकता है। रंग बिरंगी चिड़ियों की पुकारियों में, यानी रंग बिरंगी चिड़ियों की चाहत छाछाटी, यानी आवाजें आती थी, तरन्नुम आती थी। ऐसी आकर रट गरट उड़ने वाली रंग बिरंगी चिड़ियों की आवाजें और छा छछा हटे नजम के लिए तरन्नुम में आकर, जब मेरे घर में आती थी, यानी जब ये तमाम कुदरती अनासर कैफियत मिलकर शायर के पास आती थी, मेरे कलम से जल्दी जल्दी खुद को पूरा लिखवा जाती थी। यानी खुद को जो मेहनत करते फिरती थी, बल्कि कलम खुद बखुद चलता था। समझे? अब ये दूसरा बंद है, पहला बंद हो गया। अब इस मंजर बदल चुके हैं, यानी अब ये मंजर माहौल बदल चुके हैं। मैं छोटे चौराहों से चौड़े रास्ते निकला, यानी तरक्की जो है और शहरी फैला की वजह से छोटे और चौराहों का रास्ता की जगह बड़ी बड़ी हो गई है, सड़कें बढ़ गई है, बड़े बड़े हो गए हैं। हैं बड़े बड़े बाजार, पुराने गली मोहल्ले, पुराने और सादगी गले मोहल्ले खत्म हो, यानी पुराने जो मोहल्ले हैं, गली है, वो सब खत्म हो चुके। अब बड़े बड़े तिजारती बाजार ने ले ली है वो जगह। नजम से मुझ तक अब मीलों लंबी दूरी है, यानी नजम इस मादी तबकी और माहौल की तब्दीली की वजह से अब नजम और शायरी के दरमियान बहुत ज्यादा फासला आ गया है। इन मेलों लंबी दूरी कहीं अचानक बम फटती है, तो इस तवील और पुरखतर सफर में जगह जगह जुगनू और दहशत गर्दी का बास बम धमाके होते हैं। कोख में माओ के छोटे बच्चे करते हैं, यानी कोख में माओ के मासूम बच्चे, यहाँ के माओ के पेट में पलने वाले नन्हे जान महफूज नहीं आज। मजहब और सियासत मिलकर नए नए नारे रचते, यानी सियासत ने, मजहब और सियासत ने नए नए
انسانوں کو لڑانے اور گمراہ کے لیے نئے نئے نعرے لگواتے ہیں. بہت شہروں بہت سے شہروں بہت سے ملکوں سے اب ہو کر، یعنی شاعر کہتا ہے پہنچنے کے لیے دنیا کے انہی مظلوم اور خون آلود شہروں اور ملکوں سے گزرنا پڑتا ہے. نجم میرے گھر جب آتی ہے، ظلم اور طویل سفر کو طے کرنے کے بعد جب وہ مشکل شاعر گھر پہنچتے ہیں، اتنی زیادہ تھک جاتی ہے، یعنی اتنا دکھوں دکھ اس دنیا کے دکھوں اور اولانکیوں سے اتنی زیادہ نڈھال اور تھکی ہوتی. میرے لکھنے کے ٹیبل پر خالی کاغذ کو خالی ہی چھوڑ کے رخصت ہو جائے کہ وہ شاعر کے میز پر رکھے ہوئے کاغذ کچھ بھی رقم کے بغیر کاغذ کو ویسا ہی خالی چھوڑ کر واپس چلے جاتے، اور کسی فٹ پاتھ پہ جا کر اب وہ خوبصورت شعر و سخن کرنے کے بجائے کسی سڑک کے بے یارو مددگار فٹ پاتھ کا رخ کرتی ہے. شہر کے سب سے برے شہری پلکوں پر کسی سب سے ضعیف بوڑھا لاچار اور صدمے کے مارے ہوئے انسان کی آنکھوں میں آنسو بن کر سو جاتی ہے. خوشی کی گیت لکھنے کے بجائے خود کو ایک دردناک آنسو بن کر ہمیشہ کے لیے سو جاتی ہے. اب اس کا ایک بار خلاصہ پڑھ لو. نظم بہت آسان ہے، پہلے اس کا خلاصہ. یہ نظم جو ہے شاعر زندگی کی تبدیلیوں کو بیان کرتی. شاعر پرانے وقتوں کی سادگی اور آج کی پیچیدہ اور بے حس ماحول کی فرق پر بات کرتا ہے. شاعر کہتا ہے کہ پہلے نظم لکھنا آسان تھا کیونکہ زندگی سادہ تھی. گھر کے قریب پیپل کی درخت شاخوں پر چہچہاتی چڑیاں، اسکول جاتے بچوں کی معصوم خوشیاں اور سادہ منظر سب کچھ شاعر کو خود بخود مکمل کر دیتا تھا. یعنی شاعری خود بخود مکمل ہو جاتی تھی. ادھر سے گزرتے ہوئے پیارے پیارے بچے اسکول جاتے تھے، شاخوں پیروں پر چہچہاتی چڑیاں. لیکن اب زندگی بدل چکی ہے. چھوٹے گلی محلوں کے جگہ چوڑے اور مصروف راستے بن گئے اور بڑے بڑے بازاروں نے وہ معصومیت نگل لی. آج نظم اور شاعری کے درمیان فاصلہ بہت زیادہ ہو چکا ہے. ان بدلے ہوئے حالات میں شاعر کا قلم خالی کاغذ پر کچھ بھی لکھنے کا قاصر ہے. آج کی دنیا میں زنگ، بم دھماکے اور معصوم جانوں کا نقصان روز کا معمول بن چکا ہے. یعنی آج کی دنیا میں بم دھماکہ، معصوم بچوں کا جان لینا، پیٹ میں ماں کے پیٹ میں رہتا ہے بچہ، معصوم سا پیارا بچہ، اس کا جان چلا جاتا ہے. اور یہ آج ہوتا ہے، دیکھ رہے ہوں گے آپ، دنیا کو دیکھ رہے ہو آپ بھی. وہی بات یہاں شاعر کہا ہے. مذہب اور سیاست نے نعرے بازی اور نفرت کو بڑھاوا دیا. یعنی مذہب اور سیاست نے نعرے بازی اور نفرت کو بڑھاوا دیا ہے. یہ بھی آپ دیکھ رہے ہو گیا. ان تمام بدلے ہوئے حالات کا اثر نظم پر بھی پڑا. نظم تھک کر شاعر کی میز پر آتی ہے لیکن کچھ بھی لکھنے کے قابل نہیں رہتی، اور کسی فٹ پاتھ پر جا کر شہر کے سب سے بوڑھے شخص کے پلکوں پر آنسو بن کر سو جاتی. یہ تھا آپ کا دونوں نظم بہت آسان کا خلاصہ تھا. بہت سارا چیزوں کے بارے میں یہاں ذکر کیا، غریبوں کا، بم دھماکوں کا، مذہب اور سیاست کے بارے میں بیان کیا گیا ہے اس شعر میں. اب آگے بڑھتا ہوں. کچھ سوال و جواب کرنا ضروری ہے. یہ مختصر ترین سوالات و جوابات ہیں ایگزام کے لیے. پہلا سوال کہ ندا فاضلی کہاں پیدا ہوئے؟ تو وہ گوالیر میں پیدا ہوئے تھے. نیکسٹ سوال ہے کہ ندا فاضلی کون کون سے ایوارڈ ملے؟ تو اس کو ساہتیہ اکادمی، شکھر سمان، غالب ایوارڈ، کوسری ایوارڈ ملے تھے.
तीसरा सवाल कि नदा फाजिल ने मशरिक को मगरिब के किन मुल्कों में हिंदुस्तान अदबी की नुमाइंदगी की? जैसे अमेरिका, यूएई, जर्मनी, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंग्लैंड, मॉरिशस, इनमें नुमाइंदगी की हिंदुस्तान की। चौथा है नदा फाजिल के 3 शेरी मजमूए के नाम लिखे, तो उनमें से है आंख और ख्वाब के दरमियान मोर नाच, लफ्जों का पल। पांचवा सवाल के नदा फजली ने समाज के किस तबके के मसाइल को अपनी नज़्मों में रखा है? यानी पसमानदा, कमजोर तबकों के मसाइल को अपनी नज़्मों में रखा है। सवाल है नज़म बहुत आसान थी, पहले के शायर कौन थे? तो वह नदा फाजिली ही है। सातवां सवाल नदा फाजिली के चंद मशहूर शेरी मजमुआ नसरी तशरीफात के नाम लिखे। देखो उसमें सब बोला है शेरी मजमुआ नसरी तशरीफात, तो शेरी मजमुआ है लफ्जों का पाल, मोरना चाओ ख्वाब के दरमियान खोया हुआ कुछ, शहर मेरे यहाँ है, शहर मेरे साथ चल, जिंदगी का तरफ, ये क्या है? शेरी में। अब नसरी तशरीफात है, उसका मुलाकातें दीवारों की बाहर, दीवार के बीच, चेहरे, दुनिया मेरे, ये सब क्या है? उसका नसरी। अब आगे बढ़, मुख्तसर सवालात के जवाबात हैं और इससे थोड़ा बड़ा सवाल है। पहला सवाल कि नदा फाजली की शायरी के बारे में 5 जुमले लिखें। तो बहुत सारी चीज आप लिख सकते हो। नदा फाजली की शायर सादगी और गहराई का हसीन इम्तराज, जिसमें जिंदगी और आम पहलुओं को खूबसूरती से बयान करते हैं। इसमें खुशी की बयान करते हैं, गम की बयान करता है, तन्हाई के बारे में बयान करता है, गरीबों के बारे में बयान किया जाता है। नदा फाजिली ने गजल और नजम दोहे जैसे मुख्तलिफ असनाफ तबा आजमी की, हर सनफ में अपनी पहचान बनाई। उनकी शायरी में मुख्तलिफ मजहब और फिलिस्फियाना असर तलमीहात भी शामिल, जो उनकी तख्लीकी गहराई को जाहिर करती है। इनकी शायरी में सादगी, हकीकत पसंदी का रंग नुमाया है, जिसकी वजह से आम आदमी उनके कलाम पे बआसानी जर जाता है, जुड़ जाता है। नदा फाजिल की फिल्मी सनात में शमूलियत महज नगमा निगारी तक महदूद नहीं थी, बल्कि उनकी फनी सलाहियत के दायरा का वसी था। उनकी फिल्मी खिदमात ने उन्हें फिल्मी दुनिया में भी मुअत्तबर और मारूफ शख्सियत बना, जो न सिर्फ आम फिल्म बनाए बल्कि नाकदीन में भी पसंद थी। एक सवाल है बिजली का खंबा का खुलासा अपनी जुबान पर लिखे। नदा फाजिली के नज़म बिजली का खंबा जो है, शायर में माजी की यादों का जिक्र करता है, यानी पुराने दौर का जिक्र करता है जब जिंदगी सादा और कुदरती थी। शायर कहता है उस वक्त पर कोई बिजली का खंबा नहीं था, लेकिन चांदनी रात की रोशनी ज्यादा पाकीज़ और साफ थी। वक्त के साथ साथ क्या हुआ? तब्दीली हुआ, बदलाव हुआ और मौसमी रोशनी ने जगह ले ली, यानी बिजलियों की रोशनी जगह ले ली। उस तब्दीली के साथ और कुदरती खूबसूरती का एहसास भी हो गया। नजम शायर जदीद न जिंदगी का मसरूफियात और मादी तरक्की के साथ जुड़ी तन्हाई और बेजारी का जिक्र करता है। काफी इंपॉर्टेंट सवाल है ये मेरे हिसाब से, बहुत अच्छा सवाल है। सवाल तीसरा है कोई बिजली का खंबा नहीं मगर चांद का नूर मेला नहीं था, इन मिस्र को तस्वीर, यानी शायर कहता है अपने वक्त की बात करता है, अपने वक्त का शायर जो इन मिस्रों में जो बयान किया पुराने वक्त की बात करता है, जब बिजली की सहूलियत ये नहीं थी, लेकिन कुदरती क्या था? रोशनी था। तो कुदरती रोशनी की खासतौर पर चांद की रोशनी ज्यादा साफ और खूबसूरत लगती थी। शायद यहाँ जदीद दौर की मौसमी रोशनी के मुकाबले फितरी रोशनी की पाकीज़गी को बयान, वे माजी की सादगी और खूबसूरती को याद करते हुए कहता है कि उस वक्त चांदनी रात का हुस्न बरकरार था और जिंदगी में क्या था? सुकून था, आराम। नेक्स्ट सवाल है तवील सवालात के माध्यम। नदा फाजली के किन किन हैसियतों से फिल्मी सनात वाबिस्ता रहे? बहुत सारे मुतअद्दिद हैसियत से काम किया है उन्होंने, तो ये चीज आप लोग को खुद से पढ़ना है, ये मैं नहीं बता रहा, पढ़ना। नेक्स्ट सवाल क्या है? नदा फाजली की शायरी किन किन सनफों में तबाह आजमाई? कई जगह तबाह आजमाई। नदा फाजली ने अपनी अदबी जिंदगी में शायरी के मुख्तलिफ असनाफ में तबाह आजमाई की है, समझे?
ہر صنف میں انفرادیت اور فن بھرپور مظاہرہ ہے۔ ان کا کام صرف غزل یا نظم محدود نہیں تھے بلکہ انہوں نے اردو ادب کی کئی اصناف میں اہم خدمات سر انجام۔ غزل ہوا، نظم ہوا، یعنی کہ دوہے ہوا، سب جگہ انہوں نے اپنا انجام دیا۔ گیت ہوا، قطع ہوا۔ تیسرا سوال کیا کہہ رہا ہے کہ ندا فضلی کی شہرت اور مقبولیت کی اصل وجہ سے کیا ہے؟ دیکھو، ندا فضلی کی شہرت اور مقبولیت کی اہم وجہ ہے انہوں نے اردو ادب میں فلمی دنیا پہ مقام دلایا، ایک بلند مقام دلایا۔ انہوں نے سادہ اور دلکش انداز میں بیان کیا ہے، کوئی بھی نظم ہو، غزل ہو، سمجھ گئے، عام آدمی کے مسائل کو سمجھا ہے انہوں نے۔ اپنے شاعری میں انہوں نے سادہ زبان استعمال کیا ہے۔ چوتھا سوال کہ زیر نصاب نظم بہت آسان تھی، پہلے کا مرکزی خیال کی تحریک۔ دیکھو، اس میں بیتی ایسی نظم میں جو زندگی کی سادگی اور ماضی کی یادوں کو بیان کرتی۔ اس نظم کا مرکزی خیال یہ ہے کہ پہلے زندگی کیا تھا، بہت سادہ تھا، اور اسی سادگی کے میں شاعری آسانی سے بھی نظمیں تخلیق کر لی۔ پہلے کے زمانے میں زندگی اور پیچیدگیاں نہیں تھی جو آج کے جدید دور میں موجود ہے۔ شاعر یاد کر کے اس وقت بچوں کی معصومیت اور فطرت کی سادگی کی نظموں کو جنم دیتے تھے۔ لیکن جیسے جیسے وقت بدلا، زندگی سادگی ختم ہوتی گئی اور جدید نظم کی پیچیدگیاں اور مصروفیت بڑھتی گئی۔ شاعر کہتا ہے کہ آج کے دور میں زندگی مصروف اور پیچیدہ، نظم مشکل ہو گیا ہے، اور اب شہر بڑے ہو چکے ہیں، گلیاں اور محلے ختم ہو چکے، اور اس جدید دنیا مصروفیت نظم تخلیق کی عمل کو مختصر۔ آگے بڑھتا ہوں یہ سب۔ اب ہم لوگ MCQ سوال کریں گے، طویل سوالات ہے، آپ لوگ کو نوٹ مل جائے گا، آپ لوگ خود سے پڑھ لیجیے گا، تھوڑا سمجھ لیجیے گا، سب وہی ہے اس میں، کوئی کچھ زیادہ نہیں ہے۔ پہلا سوال کیا ہے؟ MCQ نظم بجلی کا کھمبا کا شاعر کون ہے؟ ندا فاضلی، اختر شیرانی، جوسمل آبادی، فیض احمد۔ اب نظم بجلی کا کھمبا ابھی پڑھے ہوں، ندا فاضلی ہے، تو اس کا رائٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ ندا فاضلی۔ ایک سوال کہ نظم بہت آسان تھی، پہلے کس شاعر کی تخلیق ہے؟ ناصر کاظمی، ندا فاضلی، پروین شاکر، احمد فراج۔ کیا ہے ندا فاضلی کے بارے میں پڑھ رہا ہوں یہاں، تو ندا فاضلی کا۔ نیکسٹ تیسرا سوال ہے کہ ندا فاضلی کس دور کے مشہور شاعر ہیں؟ قدیم دور کے، کلاسیکی دور، جدید دور کے، قرون وسطی۔ میں نے یہ بتایا تھا شروعات میں ہی، پہلا لائن تھا، ندا فاضلی جدید دور کے مشہور شاعر ہیں، تو رائٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ چوتھا سوال کہ ندا فاضلی کی پیدائش کہاں ہوئی تھی؟ دہلی، گوالیئر، لکھنؤ، ممبئی۔ میں نے یہ بھی پہلا لائن کے اس لائن کے بعد دوسرا لائن یہی تھی، گوالیئر میں ہوا تھا، رائٹ آنسر بھی۔ پانچواں ہے ندا فاضلی کا خاندان کس سال کراچی پاکستان جا بسا؟ 1947 سے 48، 1950 سے 51، 1964 سے 65، 1970 سے 71۔ تو 1964 سے 65 کے اندر ہے۔ یہ تھا تیسرا لائن آپ کا جب ہم پڑھ رہے تھے، بک ریڈنگ کر رہے تھے، تو رائٹ آنسر سی ہو جائے گا۔ چھٹا سوال کہ ندا فاضلی نے کن مضامین میں MA تک تعلیم حاصل کی؟ تاریخ اور جغرافیہ، اردو، ہندی، انگریزی اور فارسی، عربی اور فلسفہ۔ تو کس میں؟ اردو اور ہندی میں، رائٹ آنسر بھی ہو جائے گا، اردو اور ہندی میں MA کیا تھا۔ مور ناچ ساتواں MCQ ہے، مور ناچ اور شہر میرے ساتھ چل کس کی تصانیف؟ آپشن علامہ اقبال، میرا جی، ندا فاضلی، فیض احمد۔ تو کس کی ہے؟ ندا فاضلی۔ دیکھو یہاں ایک بھی سبھی ایگزام پوائنٹ آف ویو سے سوال ہی، زیادہ ادھر ادھر کا سوال نہیں دیا۔ آٹھواں سوال ہے کہ دیواروں کی باہر اور دیواروں کے بیچ کیا ہے؟ سوانح ناول، ڈرامے، سفر نامے، افسانے۔ تو کیا تھا؟ سوانح ناول تھا، رائٹ آنسر کیا تھا؟ اے ہو جائے گا۔ بک میں لکھا ہوا تھا، بریکٹ سے گرا ہوا تھا، وہ بھی پوچھا جائے گا آپ کو ایگزام میں۔
9واں کیا سوال ہے، ندا فاضلی کے شعری مجموعہ کتنے ہیں؟ 6، 8، 5، 4، کتنے ہیں؟ وہ ہے 6۔ رائٹ آنسر اے ہو جائے۔ 10واں ہے، ندا فاضلی کی فلم صنعت میں نغمہ نگاری کے علاوہ اور کیا مصروف ہے؟ موسیقی اور ساز، مکالمہ نگاری، ناول نگاری، ان میں سے کوئی نہیں، تو کیا تھا؟ مکالمہ نگار۔ رائٹ آنسر بی ہو جائے گا۔ 11واں ہے، درج ذیل میں ندا فاضلی کا شعری مجموعہ کون؟ رقص حیات، تشخیص حیات، مورنات، شوخی تحریر، تو کون سا ہے؟ مورنات۔ رائٹ آنسر سی۔ 12واں ہے، ندا فاضلی کی تصنیف دنیا میرے آگے کس صنف نثر سے متعلق ہے؟ ناول، سوانح، خاکہ اور ترکیب، تو کس سے ہے؟ وہ ہے خاکہ۔ رائٹ آنسر سی۔ یہ سب بک میں پڑھے ابھی۔ 13واں ہے، ندا فاضلی کی کسی ایک سوانحی تصنیف کا نام؟ دنیا میرے آگے، حیات، حیات جدید، حیات جاوید، حیات غالب، حیات شادی، تو کیا ہے؟ دنیا میرے آگے۔ رائٹ آنسر یہ۔ ندا فاضلی کی شہرت کس طرح کے شاعر؟ غزل گو، جدید نظم نگار، مرثیہ نگار، مثنوی نگار، کیا تھا؟ جدید نظم نگاری۔ رائٹ آنسر بی۔ اب آگے بڑھتا ہوں۔ 15واں سوال کے، نظم بجلی کا خمبہ کس طرح کی نظم ہے؟ پابند نظم، نظم معرہ، آزاد نظم، ان میں سے کوئی نہیں، تو کیا ہے؟ بجلی کا خمبہ، نظم معرہ۔ اس میں میرے کو تھوڑا شاید جدید آزاد نظم ہونا چاہیے، کوئی بات نہیں، میں یہ جب نوٹ دوں گا تو ایک بار ویریفیکیشن کر کے دے دوں گا۔ تو رائٹ آنسر بی میرے ابھی یہ لے لیں۔ 16واں ہے، ندا فاضلی نے اپنی نظموں میں سماج کے کس طبقے کو ابھارا ہے؟ اعلیٰ طبقہ، کمزور طبقہ، تاثیر، ان میں سے کوئی نہیں، تو کون سا؟ کمزور طبقہ۔ رائٹ آنسر بی۔ 17واں ہے، ندا فاضلی، درج ذیل میں ندا فاضلی کو کس ایوارڈ سے نوازا گیا؟ ساہتیہ اکیڈمی، شیر سمان، غالب ایوارڈ، ان میں سے سبھی، یعنی ان میں سے سبھی ایوارڈ اس کو ملا تھا غالب کو۔ رائٹ آنسر ڈی۔ 18واں MCQ ہے، ندا فاضلی نے کون کون سا پیشہ اختیار کیا؟ صحافت، نغمہ نگار، مکالمہ نگار، ان میں سے سبھی، کیا ہوگا؟ ان میں سے سبھی۔ رائٹ آنسر ڈی۔ اب 19واں MCQ کیا ہے، ندا فاضلی کی وفات کب؟ 2007، 2008، 2009، ان میں سے کوئی، تو کیا ہوا؟ ان میں سے کوئی بھی نہیں، ندا فاضلی کی وفات۔ ندا فاضلی کی وفات قریب 2000 کتنے میں؟ 16 میں ہوا۔ کب؟ 2016 میں ہوا، اور یہ آپ کے بک میں موجود نہیں، سمجھے؟ تو ندا فاضلی کی وفات اگر پوچھا جائے آپشن میں رہے 2016 تو ابھی لکھنا 2016، اگر نہیں رہے تو ان میں سے کوئی۔ صنف نظم رفتہ رفتہ کیا ہوتی جا رہی؟ پرانی، کھوکھلی، دھندلی، ان میں سے کوئی نہیں، کیا ہو رہے؟ کھوکھلی ہوتے جا رہے۔ 21واں آپشن ہے، ندا فاضلی نے اردو کے علاوہ اور کس موضوع سے ایم اے کیا؟ ہندی، فارسی، انگریزی، عربی، تو کس میں کیا تھا؟ ہندی میں کیا تھا۔ رائٹ آنسر ان میں کون ندا فاضلی کی تنقیدی کتاب ہے؟ آپشن ہے، زندگی کی طرف، ملاقاتیں، دیواروں کی باہر، دنیا میرے آگے، کیا ہوگا؟ ملاقاتیں۔ رائٹ آنسر بی۔ تو شاید اتنا ہی آپ کا 22 MCQ تھا، کل ملا کر 1 سے 22، یعنی کل ملا کر 22 MCQ تھا، تو کافی سبھی امپورٹینٹ سوال تھا۔ اور میں ایک بار ایک چیز بتا دیتا ہوں کہ جتنے بھی شعری مجموعہ ہو، نثری جو بھی ہو، ان کو یاد رکھنا، گھما پھرا کے پوچھا جائے گا آپ کو ایگزام، اور سمجھ لو یوں کہ آپ کو منہ میں رکھنا ہے شاعری جو مصنف ہے اس دونوں چیپٹر کا، اس کے بارے میں ہر ایک چیز آپ کو دھیان میں رکھنا پڑے گا، سمجھے؟ سمجھ گئے؟ باقی ادھر آپ کو
आंसर शीट मिल जाएगा, दुरुस्त जवाब मिल जाएगा। मैं एक बार वेरीफाई करूंगा, कहीं अगर कुछ शायद गलती हो, यहाँ थोड़ा मेरे को डाउट लगा है, तो इसलिए मैं इस क्वेश्चन को पेंडिंग रखता हूँ और सब सही कर लूंगा। मैं मेरे को कंफ्यूज है, इसलिए सही हो जाएगा तो मैं, अगर सही है तो कोई बात नहीं, अगर गलत है तो इसको सुधार कर लूंगा। तो साथियों, आज तक के लिए यहीं तक रखता हूँ। वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट लेक्चर में। आज तक के लिए तक खुदा हाफिज, थैंक यू, धन्यवाद।